がね。と、何事最近取り過ぎ。カムアガジャガラッピートロシーバジュガンサッカルデーバキーデホاچھا جی اس میں کوئی شر نہیں نند لال جی جو ہیں ہماری قوم میں ایک بہت بڑا نام ہے اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے ان کو تو ایسے ایسے لوگوں نے اگر میں عمران خان کا نام لوں نا تو غلط نہ ہوگا بھائی عمران خان صاحب نے بھی ان کو جو ہے اپنے ہاتھوں سے شد دی ہے لیکن عمران خان اپنی جگہ پر ایسے سنت اگر اپنے ہاتھوں سے ارے کچھ بھی دے دیں تو اس منشی کا تو بیڑا پار ہو جاتا ہے تو گرو مہاراج کی جے ہو ہمیں سفر کی مشکلوں
سے اب ڈر نہیں لگتا کیوں؟ کیونکہ ہم نول بھگوان کی صورت دیکھ کر گھر سے نکلا. Oh, my God.
बदल जाए।